ڈیتھ ہو گئی اور ماں باپ تھے اور ان کی خود بھی بچوں کی, یہ لوگ آئے ہیں رات کو پہنچے ہیں یہاں پر تقریباً جو ان کے 11 بجے اور رات کو 2:30 بجے ان کی مسز کی طبیعت خراب ہوئی ہے اور وہ پھر اپنی مسز کو انہوں نے یہ سمجھا ان کو شاید کوئی اٹیک ہوا ہے یا گر گئی ہیں, تو ان کو پھر لے گئے ہاسپٹل. وہاں پر اس کو صبح 9 بجے یا سورج نکل چکا تھا, بہرحال جی واپس آئے ہیں. جب یہ یہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا تو پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی, بچے جو ہے وہ تڑپ رہے تھے اور وہ تین جو ٹھنڈے ہو چکے تھے. سب سے لے گئے ہاسپٹل, وہاں پہ جو ڈاکٹرس کا کہنا ہے کہ وہاں پہ جب یہ پہنچے ہیں تو بچے کم از کم آدھا گھنٹہ پہلے ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی. 2 بچوں میں ریگر مورٹس تھا, یعنی کہ ان کی باڈی اکڑی ہوئی تھی, باقی بھی ٹھنڈے تھے. تو یہ ہے ابھی تک کی صورتحال, اور ابھی ان کی اپنے جو گیسٹرک جو ہے وہ لواج بہت سارا کرایا ہے, یورین سیمپلس لیے ہیں, بلڈ سیمپلس لیے ہیں, ان کی اپنی اٹاپسی ہو رہی ہے اور پھر اس کو میچ کیا جائے گا کہ انہوں نے کیا کھایا تھا. جو ابھی تک انہوں نے ہمیں بتایا کہ کوئٹہ سے یہ نکلے تھے اور خوشدار میں انہوں نے شام کو 4 بجے قریب 5 بجے قریب کھانا کھایا اپنے کسی فیملی فرینڈ کے پاس, وہاں سے پھر یہ راستے میں انہوں نے چپس اور جوس لیے ہیں, اور رات کو یہاں پہنچنے کے بعد انہوں نے نو بہار ریسٹورنٹ میں خود جا کر وہاں سے پارسل کرا کے آئے تھے یہ بریانی, اور انہوں نے اندر اپنے روم کے اندر بھی کھائی ہے. تو اب یہ سارا دیکھنا پڑے گا یہ تینوں جگہوں سے کہ یہ کہاں پہ جو کنٹامینیٹڈ فوڈ تھا, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ فوڈ پوائزننگ کا کیس ہے, اور اس میں صرف یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو باڈی سے سیمپلس ملتے ہیں اور جو چیزیں انہوں نے کھائی ہیں ان کے ساتھ پھر میچ کیا جائے گا کہ کون سا ییسٹ ہو سکتے ہیں, مولڈ ہو سکتے ہیں, بیکٹیریا ہو سکتا ہے. جیسے لاسٹ ہمارا ایک کیس ہوا تھا اس میں ایکولائے تھا, لسٹیریا تھا, یہ بڑے ڈینجرس بیکٹیریا ہوتے ہیں اور ان کا ایک دم سے آن سلاٹ ہوتا ہے, اور اگر فوری طور پر ہاسپٹل نہ لے جایا جائے, جیسے انہوں نے اپنے مسز کو لے گئے تھے رات کو 2:30 بجے تو شی از آل فائن, لیکن بچے چونکہ اس میں گیپ آ گیا 6 گھنٹے کا تو وہ پھر سروائیو نہیں کر سکے. اسی طرح ان کی جو سسٹر ہیں وہ بھی بچوں کے ساتھ وہ لے کر گئے تھے, تو ان کی ابھی کنڈیشن کافی جو ہے نا سیریس ہے, شی از ناٹ اسٹیبل, اور ان کو بھی ابھی ایمرجنسی دے گا. تو یہ ہے کہ ٹائم کا لیپس جو ہوا ہے 5 گھنٹے کا یا واٹ ایور ٹائم ملے, کیونکہ 2:30 بجے ان کی مسز گئی ہیں اور تقریباً 9:30 بجے باقی لوگ لے گئے صبح میں. تو اب یہ اس وقت تک جو چیزیں ہیں وہ یہی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہماری کرمنل انویسٹیگیشن ہے انہوں نے اسٹارٹ لے لیا ہے. اٹس آل ٹیکنیکل, لاسٹ ٹائم ہوا تھا.